यूक्रेन और रशिया की जो जंग है उस वजह से पेट्रोल के जो प्राइसेस हैं वो पूरी दुनिया में बढ़े हैं, बल्कि बाद मुल्कों से 500 से भी ज़्यादा पेट्रोल पर लीटर जा रहा है। करप्शन का एक स्कैंडल आप लोगों के सामने आया, उस बेस पे फिर ये डिले हो गया, लेकिन इंशाल्लाह ताला हमारी गवर्नमेंट का फोकस है। हम पूरी कोशिश करेंगे कि किसी तरह इसको शुरू करवा लें ताकि 2-3 साल के अंदर ये कंप्लीट हो जाए। राइस साहब को ख़बरनामा टीवी चैनल पर खुशामदीद कहते हैं ना। राइस साहब से ये पूछना चाहता हूँ कि रावलपिंडी शहर में कौन से मंसूबे जो आपके दौर में रह गए थे ना और अब आप अपने 1.5 साल दौर में इनको कंप्लीट करेंगे ना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जो पिछला हमारा टेन्योर गुजरा था 10 साल का, जिसमें मियाँ शहबाज शरीफ साहब जो आज हमारे पीएम है, प्राइम मिनिस्टर है, तो वो उस टाइम हमारे चीफ मिनिस्टर थे, तो उनकी सरपरस्ती में और निगरानी में आलमोस्ट हनीफ भाई साहब पिंडी शहर की क़यादत उनके पास थी। तो डेवलपमेंट का कोई ऐसा काम नहीं था जो पिंडी शहर में हमने छोड़ा हो। एक हमारा यूरालॉजी हॉस्पिटल था जो आलमोस्ट 90% उसका काम कंप्लीट था, तो फिर साकर नसार साहब की वजह से उन्होंने बैक डेट में रिक्रूटमेंट पे पाबंदी लगा दी और डेवलपमेंट पर भी। उस बेस पे फिर वो हॉस्पिटल हमारा रुक गया। तो अब जैसी गवर्नमेंट इमरान खान साहब की गई है तो फ़ौरन उस पर काम शुरू कर दिया गया। आज 30-40 लोगों का डायलिसिस डेली हो रहा है और हमें पूरी उम्मीद है, गवर्नमेंट ने बजट में भी पैसे रख दिए हैं हॉस्पिटल के लिए कि इंशाल्लाह ताला 3-4 माह में वो फंक्शनल हो जाएगा। और एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है, जिस तरह कार्डियोलॉजी पिंडी शहर में जिस तरह उसने डिलीवर किया, ना सिर्फ पिंडी के शहरी बल्कि इस्लामाबाद, हमारे केपी, बलूचिस्तान और गिलगित बल्तिस्तान, सब इलाकों से लोग जो हैं वो आते हैं और कार्डियोलॉजी हॉस्पिटल में इलाज करवाते हैं। इसी तरह यूरालॉजी हॉस्पिटल जो है वो भी अल्लाह के फजल से ना सिर्फ पिंडी डिवीज़न, इस्लामाबाद, केपी, इस्लाम और हमारा जो गिलगित बल्तिस्तान है, ये तमाम इन इलाकों के लोग आएंगे और उससे मुस्तफ़ीद होंगे। पिंडी में और नया कौन सा प्रोजेक्ट आप लॉन्च कर रहे हैं जो इस दौरान में आप जो 1.5 साल का अरसा इस दौर में आप कंप्लीट कर लेंगे ना। डेट्स अभी जो पीरियड रह गए जो काफ़ी छोटा पीरियड है, लेकिन अभी जो हमारा डेवलपमेंट के जो अभी बजट हमारा जो गया है उसमें एडीपी की स्कीमें उन्होंने मांगी है RMNA और MPS से और टिकट होल्डर से कि 50-50 करोड़ की स्कीमें दें। उसमें हमने जो मोस्टली जो स्कीमें सारे MNAs MPS ने जो दी हैं वो ज़्यादा वासा से रिलेटेड है। उसमें जो लोगों के दरीना मसाइल हैं, जो पुरानी पाइप लाइनें बिछी हुई हैं, जिन इलाकों में ट्यूबवेल नहीं है, जिन इलाकों में फिल्ट्रेशन प्लांट नहीं है, और इसी तरह किसी सड़क टूटी हुई रह गई है, तो ये अभी हमने स्कीमें दी हैं। 2 करोड़ पे मैंने बेनज़ीर हॉस्पिटल कर दी है, वहाँ यूरालॉजी डिपार्टमेंट के लिए और फिजियोथेरेपी के लिए उनका जो डिपार्टमेंट उसके लिए। इसी तरह फिर स्कूल कॉलेज की जो स्कीमें छोटे मोटे काम थे उनके लिए हमने दी हैं। 10 लाख रुपया मैंने अर्शी मस्जिद की जो पार्क है उसके लिए रखा है। तो पिछले दौर में आलमोस्ट हमने तमाम स्कूल कॉलेज उनकी जो बिल्डिंग थी वो सारी हमने कंप्लीट कर दी थी, सारे पार्क्स हमने नए बना दिए थे। पिंडी शहर को मेट्रो मिल गई थी और कोई ऐसा काम नहीं था। 2 एलिवेटेड हमारे 6 रोड चांदनी चौक वो भी बन गए थे। अब 2 दरीना मसले हैं पिंडी के। एक जो है रिंग रोड हमें चाहिए पिंडी के लोगों को, और एक जो है पानी का इशू जो है वो हम चाहते हैं गाजी बरोथा डैम से जो लाइन है वो पानी की आए, जिससे पिंडी, इस्लामाबाद और कैंट का जो पानी का दरीना मसला है वो इससे हल हो सकता है। तो उस पर हमारा फोकस होगा कि अगले 10 माह में हम ये मसले जो हैं वो हल करवा लें। रैंक रोड तो ऐसा मसला है कि जब भी कोई भी गवर्नमेंट आती है तो आखिर पे उस प्रोजेक्ट को वो उसको चलाने की कोशिश करती है और साथ ही गवर्नमेंट ख़त्म हो जाती है और प्रोजेक्ट वहीं के वहीं रह जाते हैं। तो आप इसके बारे में क्या? ये असल में आप बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं कि पिछले कई सालों से रिंग रोड का मंसूबा बनता है। जब उसकी टेंडर की बारी आती है तो फिर कोई ना कोई इशू आ जाता है। सियासी हालात भी मुल्क के आप लोगों के सामने है, अप डाउन लगा रहता है। इसी तरह इस गवर्नमेंट ने भी ट्राई की कि उसको रिंग रोड को बनाएं, लेकिन फिर करप्शन का एक स्कैंडल आप लोगों के सामने आया, उस बेस पे फिर ये डिले हो गया। लेकिन इंशाल्लाह ताला हमारी गवर्नमेंट का फोकस है, हम पूरी कोशिश करेंगे कि किसी तरह इसको शुरू करवा लें ताकि 2-3 साल के अंदर ये कंप्लीट हो जाए। और ये जो शहर में ट्रैफिक, हैवी ट्रैफिक स्पेशली दिन के वक्त आती है, ट्रक सारे शहर में दाखिल होते हैं, जिससे पूरी शहर की जो ट्रैफिक है वो डिस्टर्ब होती है। तो हम चाहेंगे कि जल्द अज जल्द जिस तरह तमाम शहरों में रिंग रोड मौजूद है, पिंडी का भी रिंग रोड बने और हमारे जो ट्रैफिक के मसाइल हैं वो हल हों।
ایسا اس وقت مہنگائی بہت عروج پہ پہنچ گئی ہے نا، پچھلے دور میں بھی بہت تھی، لیکن اس گورنمنٹ کے دوران 2-2.5 مہینے میں جس طرح پیٹرول ہے، باقی کھانے پینے کی چیزیں ہیں، وہ بھی بہت زیادہ مطلب آسمان کی طرف پہنچ گئی ہیں نا. تو اس بارے میں آپ مطلب اپنے جو حکمران ہیں آپ کے وزیر اعظم ہیں، وزیر اعلیٰ ہیں، ان کو کیا آپ مشورہ دے رہے ہیں کہ بھائی اس کو کس طرح کنٹرول کریں تاکہ عام جو سفید پوش آدمی ہے وہ اس وقت تباہ برباد ہو گیا، وہ پس گیا بالکل ہی نہ. جو اپنا ٹینیور پچھلی گورنمنٹ کا گزرا ہے، جو تبدیلی کے نام پر آئے تھے اور سلیکٹڈ ہوئے تھے، 3.5 سال انہوں نے آپ لوگوں کے سامنے گزارے ہیں. تو ہمیں ایک بھی کوئی پروجیکٹ ان کا میگا بتا دیں جو انہوں نے ڈلیور کیا ہو پاکستان میں، اسپیشلی پنڈی شہر کی لے لیں، کوئی ایک میگا پروجیکٹ، کوئی ایک پروجیکٹ ہی ہمیں بتا دیں پنڈی شہر میں جو انہوں نے کیا ہے. اس کے ساتھ ساتھ وہ مہنگائی کے والے سے کوئی دیکھ لیں کس طرح مہنگائی ان کنٹرول تھی، کوئی کنٹرول ہی نہیں تھا. ہر بندے، ہر دکاندار، ہر ہول سیلر، ریٹیلر، ہر بندے کی اپنی مرضی سے جس طرح چاہے وہ ریٹ بڑھتے تھے، صبح اور ہوتے تھے، شام کو اور اگلے دن اور. یہ سلسلہ چلتا رہا. پھر 20 ارب ڈالر جو ہے وہ قرضہ لیا گیا. وہ بھی ہماری گورنمنٹ جب قرضہ لیتی تھی وہ ڈیولپمنٹ کے پروجیکٹ لگاتے تھے. انہوں نے 20 ارب لیا ہے، وہ بھی ہمیں نہیں پتہ کدھر گیا ہے. کوئی پروجیکٹ ایک نیا جو ہے وہ نہ پاکستان میں دیا گیا، نہ ہمارے شہر میں دیا گیا. ہمارا جو پچھلا دور تھا، ہم نے پیسے لیے جو بینکوں سے لیے، جو IMF سے لیے، اس پہ آپ دیکھیں کہ 11,000 میگا واٹ بجلی جو ہے پاکستان میں گرڈ میں جو ہے وہ شامل کی گئی. اسی طرح میگا پروجیکٹ ہر شہر میں آپ کو ملیں گے، چاہے وہ ہاسپٹل ہوں، روڈز ہوں، موٹر ویز ہوں، میٹرو بسز ہوں. ان کا کوئی ایک میگا پروجیکٹ آپ ہمیں بتا دیں جو انہوں نے کوئی یونیورسٹی بنائی ہو، کوئی ہاسپٹل بنایا ہو، کوئی ڈلیور کیا ہو. مہنگائی بھی اسی تسلسل سے، ان کی گرپ ہی نہیں تھی، ان کا فوکس ہی نہیں تھا، ٹیم میں یونٹی نہیں تھی، جس کی وجہ سے مہنگائی بہت زیادہ ہوئی. پھر اس کے ساتھ ساتھ پوری دنیا میں جس طرح مہنگائی ہو رہی ہے، ابھی جو مہنگائی کا ایشو بنا ہے، جیسے ہی ان کی گورنمنٹ گئی ہے تو انہوں نے IMF سے کچھ معاہدے کیے ہوئے تھے. اس بیس پہ اور یوکرائن اور رشیا کی جو جنگ ہے، اس وجہ سے پٹرول کے جو پرائسز ہیں وہ پوری دنیا میں بڑھے ہیں. بلکہ بعض ملکوں سے 500 سے بھی زیادہ پٹرول پر لیٹر جا رہا ہے، بعض ملکوں میں 600 سے زیادہ ہے. تو یہ ایک سبسڈی جو دی جا رہی تھی پٹرول میں قومی خزانے سے، وہ 120 ارب روپے تھے. وہ آپ 1-2 مہینے تو یہ غریب ملک دے سکتا ہے خزانے سے، اگر تیسرا مہینہ ہوتا تو ملک نے ڈیفالٹ کر جانا تھا. اب ساری اپوزیشن کی جو PDM کی پارٹیاں ہیں وہ ساری بیٹھی ہیں، مل کے متفقہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ ہم نے مشکل فیصلے کرنے ہیں. ہم نے سیاست نہیں بچانی، ملک بچانا ہے، اسٹیٹ کو بچانا ہے، ریاست کو بچانا ہے. اس بیس پہ ہمیں بھی چاہتے تو ہم بھی سبسڈی دے سکتے تھے، لیکن اس کا نقصان پھر ملک کو ہوتا. تو انہوں نے مشکل فیصلے لیے، انہوں نے پٹرول کے پرائس بڑھائے. پرائس بڑھانے کی وجہ سے پھر جو روزمرہ کی جو اشیاء ہیں ان کی قیمتوں میں بھی اضافہ ہوا. اب انشاءاللہ تعالیٰ جیسے ہی پٹرول کی قیمتیں کم ہو رہی ہیں تو آپ دیکھیں گے کہ آج کل پرائم منسٹر جو ہے وہ اعلان کریں گے پٹرول کی قیمت کم کریں گے. جیسی قیمت اس کی کم ہوگی، اس کے ساتھ ساتھ جو اشیاء ضروریہ کی جو ڈیلی قیمتیں ہیں ان میں بھی کمی انشاءاللہ تعالیٰ آئے گی. ایسا ضمنی الیکشن اور اس وقت پنجاب میں نا، تو اس سلسلے میں آپ کا کیا خیال ہے کہ مسلم لیگ نون کتنی سیٹیں لے لے گی؟ آپ کی کیا پوزیشن جا رہی ہے اس وقت؟ انشاءاللہ تعالیٰ شروع سے ہماری پارٹی کہہ رہی ہے کہ ہم 16 کے قریب ہم سیٹیں لیں گے 20 میں سے. اور اسپیشلی جو جنوبی پنجاب کی سیٹیں ہیں وہ تو آلریڈی آپ کو پتہ ہے جو الیکٹیبل تھے سارے آزاد جیت کر آئے تھے. اب ان کے پاس پارٹی کا ٹکٹ بھی ہے اور ہم امید کرتے ہیں وہ ساری سیٹیں نکالیں گے. ہم کوٹا کی سیٹ ہے جو پنڈی میں، اس میں ہم سارے دوست مل کر محنت کر رہے ہیں. آلریڈی راجہ صغیر صاحب انڈیپینڈنٹ الیکشن جیتے تھے، اب پارٹی کی بھی سپورٹ ان کو حاصل ہے، تو ان کا بھی الیکشن اللہ کے فضل سے کلیئر ہے، وہ بھی سیٹ جیت جائیں گے. تو ہمیں یہی امید ہے کہ جس طرح پارٹی کی قیادت نے اپنا سروے کرائے ہیں اور جو دائیں بائیں سے ہمیں خبریں آ رہی ہیں وہ یہی ہے کہ 16 کے قریب سیٹیں انشاءاللہ تعالیٰ مسلم لیگ نون وہ جیتے گی پنجاب سے. ایسا آنے والے جو جنرل الیکشن ہے سال کے بعد ہوں یا 1.25 سال کے بعد ہوں، تو آپ کا خیال آپ کون سی سیٹ پر لڑیں گے؟ یا پنڈی سے اور الیکشن لڑیں گے آپ پہ، اور کون سی سیٹ پر لڑیں گے آپ؟ میرا جو حلقہ ہے جی، میں آلریڈی 2 دفعہ MPA رہا ہوں. پہلے اس کا نمبر جو تھا وہ PP 14 تھا 14. اب جو لاسٹ مردم شماری اور حلقہ بندی ہوئی ہے اس کا نام جو ہے PP 17 ہو گیا 17. تو انشاءاللہ تعالیٰ وہاں میری آلموسٹ 15 سال کی ورکنگ ہے، تو میں دوبارہ اپنے اسی حلقے سے الیکشن لڑنا چاہوں گا. ایسا آخر میں کوئی مسلم لیگی ورکروں کو کوئی آپ کوئی پیغام دینا چاہیں پارٹی کے حوالے سے؟ مسلم لیگی ورکر جو ہیں اللہ کے فضل سے ہم نے پوری تنظیم سازی راولپنڈی شہر میں مکمل کر لی ہے. تو وہ مشکل وقت میں 4 سال انہوں نے جس طرح ہمارے ساتھ کھڑے رہے،
نہ ہمارا کوئی ورکر ٹوٹا، نہ ہمارا کوئی کونسلر ٹوٹا، نہ کوئی چیئرمین، نہ کوئی وائس چیئرمین. تو میں ان کو سلام پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے پارٹی کی قیادت اور پارٹی کے ساتھ وفا نبھائی ہے. انشاءاللہ تعالیٰ اب ہماری گورنمنٹ ہے، ہم کوشش کریں گے جو ہمارے ورکر ہیں، اسپیشلی جو غریب بچے ہیں، ان کے بچوں کو روزگار دلوائیں، اور زیادہ سے زیادہ ہماری فوکس جو ہے ہمارے جو غریب ورکر ہیں ان پر ہوگا کہ ان کو اسٹیبل کیا جائے.